هو کیا جانے فاطمہ کیا ہے آپ کیا جانے سیدہ کیا ہے سورہ قدر کا یہ نعرہ ہے آپ کیا جانے فاطمہ کیا ہے قدر جس کو صدا قضا نے کہا سیدہ جس کو مرتضیٰ نے کہا اپنی ماں جس کو مصطفیٰ نے کہا قرض معافی جسے خدا نے کہا جس کی چوکٹ پہ کعبہ جھکتا اس جہاں میں ہے سب سے اچھا نسب جس کا شوہر علی امیر عرب سورہ نور جس کا شجرہ ہے آپ کیا جانے فاطمہ کیا ہے بی بی کا حق بتا رہے گا بولے غازی مجاز قہر میں ہے میرا ہم پلہ کون شہر میں ہے باغ کا ستے باغ تو نہر میں ہے نہر تو سیدہ کے مہر میں ہے مہر تو خود خدا نے رکھا ہے آپ کیا جانے فاطمہ کیا ہے سلام سنت کے ٹکڑے ہوا میں اڑا کے ہنسنے لگا رسول زاد دس دوستا یہ کہنے لگا بتاؤ کون روحی زہرہ